أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، محترم ذمہ داران جماعت اور جمعیت، معزز شرکاء اجلاس، تقریر شروع کرنے سے پہلے میں اپنا اخلاقی فرض سمجھتا ہوں اس بات کی وضاحت کر دوں کہ اس اجلاس میں بحیثیت صدر میرا نام مذکور ہے، اور صدر کو اجلاس کے شروع سے ہی مجلس میں شریک ہونا پڑتا ہے. لیکن جیسا کہ میں نے اس سے پہلے کئی ایک مرتبہ اس بات کی وضاحت کی ہے کہ چونکہ میں ایک ادارے سے منسلک ہوں، وہاں بھی میری کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، میں ان ذمہ داریوں کی ادائیگی کے بعد جلسوں میں پہنچتا ہوں، اس لیے جب صدارت کی دعوت دی جاتی ہے قبول کرنے سے پہلے میں اس بات کی وضاحت کر دیتا ہوں، اور ذمہ داران اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ آپ اپنے وقت پہ حاضر ہوں، کوئی بات نہیں، تو لہٰذا تاخیر سے اجلاس میں شریک ہونے پر اپنی اس معذرت خواہی کے بعد میں صدارتی خطاب کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. میری گفتگو یوں کہیے کہ صدارتی خطاب میں کئی ایک موضوعات پر میں مختصر گفتگو آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات حضرات، آج کا ہمارا یہ پروگرام توحید کے حوالے سے منعقد ہے، توحید کے عنوان سے منعقد ہے. میری پہلی گفتگو اسی توحید سے متعلق ہوگی. حضرت، آپ نے علماء کرام کی تقریریں سنی ہوں گی. توحید دین کی بنیاد ہے، دین کی اساس ہے، دین کی روح ہے. بھلائیوں کی بات اگر کریں تو توحید سے بڑی کوئی بھلائی نہیں. معروفات کی بات اگر کریں تو توحید سے بڑا کوئی معروف نہیں. اذکار کی بات کریں تو توحید سے بڑا کوئی ذکر نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کی، کہا کہ پروردگارا، مجھے کوئی ایسا ذکر سکھائیے، مجھے کوئی ایسا کلمہ سکھائیے، کوئی ایسا ذکر سکھائیے جس کے ذریعے سے میں آپ کو یاد کر سکوں اور آپ کا ذکر کر سکوں. موسیٰ علیہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ لا الہ الا اللہ پڑھا کرو. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کل عبادی کا یقولون لا الہ الا اللہ. پروردگارا، آپ کے سارے ہی بندے لا الہ الا اللہ پڑھا کرتے ہیں، مجھے کوئی خاص ذکر سکھائیے نا. تب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ، اگر ساتوں زمینیں، ساتوں آسمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں اور کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ والا پلڑا بھاری ہو جائے گا، وزنی ہو جائے گا. اللہ کے ایک جلیل قدر پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے سب سے افضل ذکر سکھایا، کہا کہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرو، اس سے بڑا کوئی ذکر نہیں ہو سکتا. آج طریق سنت سے ہٹے ہوئے ہمارے بھائی، ان کے نزدیک ذکر کے جو نئے نئے طریقے ہیں، آپ جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ یہ عام لوگوں کا ذکر ہے، لا الہ الا اللہ
یہ عام لوگوں کا ذکر ہے، اللہ کے بندوں میں کچھ خاص لوگ ہوتے ہیں جنہیں خواص کہا جاتا ہے، انہیں پورا لا الہ الا اللہ کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، لا الہ الا کو کٹ کر کے صرف آخری میں جو اللہ ہے وہ صرف اللہ اللہ کا ذکر کریں گے۔ اچھا، خواص میں بھی کچھ اخص الخواص ہوتے ہیں، خواص میں بھی کچھ خاص ترین لوگ ہوتے ہیں، ان کو پورے لفظ اللہ کا بھی ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، بس لفظ اللہ کے آخر میں جو ہو بچا ہوا ہے نا وہ ہو کا ذکر کریں گے۔ آپ معاشرے میں دیکھیں گے کچھ لوگ ہیں جو ذکر کرتے ہوئے اللہ اللہ کی ضربیں لگاتے ہیں، کچھ لوگ ہیں ذکر کرتے ہوئے صرف ہو کی ضربیں لگاتے ہیں۔ تصور یہ ہے کہ ہو یہ سب سے اعلیٰ انسانوں کا ذکر ہے، اور اللہ اللہ یہ کچھ خواص کا ذکر ہے، اور لا الہ الا اللہ یہ عام لوگوں کا ذکر ہے۔ یہ کون ہیں؟ یہ جلیل قدر پیغمبر ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں۔ نبوت اور رسالت کے فہرست اگر آپ دیکھیں گے، تیسرے یا چوتھے نمبر پہ ان کا نام آتا ہے، فضیلت کے اعتبار سے، درجے کے اعتبار سے۔ اور اس پیغمبر سے اللہ نے کہا کہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرو۔ تو میرے بھائی یاد رکھو، کلمہ توحید کا یہ وزن ہے اس کائنات میں کہ اللہ اکبر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ کائنات کا یہ سارا نظام اللہ نے استوار کیا اسی کلمے کی بنیاد پر، اور اتنا وزنی ہے یہ کلمہ، جب تک اس کائنات میں یہ کلمہ باقی ہے، جب تک اس کائنات میں یہ عقیدہ باقی ہے، جب تک اس کائنات میں لا الہ الا اللہ کی دعوت باقی ہے، جب تک اس کائنات میں لا الہ الا اللہ کا نعرہ باقی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کی حفاظت کی ضمانت دے دی، اس کائنات کی بقا کی ضمانت دے دی۔ کہا کہ لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ، کہ جب تک اس کائنات پہ ایک بندہ موحد بھی موجود ہے، اس زمین پہ اللہ کو یاد کرنے والا، اللہ کی عبادت کرنے والا، اللہ سے مانگنے والا، اللہ کے آگے جھکنے والا ایک بندہ بھی موجود ہے، اس وقت تک یہ کائنات فنا نہیں ہو سکتی۔ کائنات جب فنا ہونا ہوگا اس کائنات کو، زمین سے پہلے عقیدہ توحید کا خاتمہ ہوگا، اور پھر یہ کائنات اپنی فنا کو پہنچے گی اور اپنے انجام کو پہنچے گی۔ حضرات پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت کا آغاز کیا تو اسی کلمے سے کیا، غار حرا سے نکلے، اور غار حرا سے نکل کے آپ نے یہ اعلان کیا، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم۔ آپ نے غار حرا سے نکل کے کوہ صفا پہ کھڑے ہوئے اعلان کیا کہ اے لوگوں، لا الہ الا اللہ کہہ لو، لا الہ الا اللہ کہو گے تو ہوگا کیا، کامیاب ہو جاؤ گے، عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے۔ اور حضرات آپ دیکھیں گے، لا الہ الا اللہ کا اعلان کرنے کے بعد، عقیدہ توحید کا اعلان کرنے کے بعد، اس راستے میں جو بھی چیلنجز آئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام مشکلات اور چیلنجز کے آگے سینہ سپر ہو کر کھڑے ہو گئے، اور اس راستے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والی ہر آزمائش کا استقبال کیا۔ لیکن دیکھیے کہ کبھی لا الہ الا اللہ کے معنی و مفہوم کے سلسلے میں کمپرمائز کیا ہو، مفاہمت کی ہو، اس کا کوئی ثبوت آپ کو نہیں ملے گا۔ مشرکین مکہ نے لاکھ چاہا کہ پیارے نبی اپنے عقیدے توحید میں ذرا ڈھیلے ہو جائیں، آسمان سے وہی آ گئی، ودو لو تدہنو فیدہنو، اے پیغمبر یہ کافر چاہتے ہیں کہ آپ ذرا ڈھیلے ہو جائیں کہ یہ بھی ڈھیلے ہو جائیں۔ فلا تطع كل حلاف مهين، توحید اور شرک کی بات آتی ہے تو کسی بھی قسم کی مفاہمت نہیں، کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ اور جب انہوں نے یہ مفاہمت کا فارمولا پیش کیا تنگ آ کر کہ ایسا کرو، ایک سال ہم تمہارے خدا کی عبادت کرتے ہیں اور ایک سال تم ہمارے خداؤں کی عبادت کرو، آسمان سے وحی آ گئی، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ کبھی آپ نے کمپرومائز نہیں کیا، مشکل سے مشکل گھڑیاں آئیں، مشکل سے مشکل وقت آیا، توحید کے سلسلے میں کسی بھی قسم کی مفاہمت کو آپ نے گوارا نہیں کیا۔ اور غور کرو مکی زندگی میں اسلام نے کن کن چیزوں کو برداشت کیا۔
मक्की जिंदगी में सूद को बर्दाश्त किया, सूदी लेन देन होता था, सूदी मामलात होते थे, मुसलमान भी सूदी लेन देन करते थे, इस्लाम ने उसको बर्दाश्त किया। मक्की जिंदगी में शराब पी जाती थी, बर्दाश्त किया। ये सब चीजें आगे चल के मदीने में हराम हुई। शराब की हुरमत का हुक्म मदीने में नाजिल हुआ, सूद की हुरमत का हुक्म मदीने में नाजिल हुआ। लेकिन शिर्क की अगर बात करें, आसमान से आने वाली पहली वही से ही शिर्क हराम करार दिया गया, और तौहीद के सिलसिले में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी किस्म की लचक नहीं दिखाई। दाआ के जुहद मुसलसल और मेहनत शाका के बाद वो दिन भी आया जिसे फतह मक्का के नाम से जाना जाता है, जिस दिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इस मरकज़े तौहीद और क़िबलतुल मुस्लिमीन पे ग़लबा नसीब किया, तो प्यारे नबी ने पहली फुर्सत में इस मरकज़े तौहीद को बुत परस्ती की नजासत से पाक किया। बुतों का 360 बुत रखे हुए थे मुशरिकीन ने, प्यारे नबी के हाथ में छड़ी थी, खाने काबा के अंदर 360 बुत सजाए गए थे, प्यारे नबी अपनी छड़ी से एक एक बुत को गिराए जा रहे थे और पढ़े जा रहे थे, जाल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक, जाल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक। खाने काबा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ाहिर शिर्क से पाक किया। खाने काबा को पाक करने के बाद मक्के में रहते हुए आपने अतराफ व अकनाफ में सहाबा रवाना किए कि देखो जहां जहां बुत हैं सरजमीन अरब को पाक करो। हजरत खालिद बिन वलीद को ताइफ रवाना किया, ताइफ में एक बुत था जिसे उज्जा कहा जाता, मुशरिकीन का बुत था, उज्जा की परस्तिश होती थी, वहां उज्जा का स्टेचू था, उज्जा का मुजस्मा था। हजरत खालिद बिन वलीद को रवाना किया कि उसको खत्म करके आओ। खालिद बिन वलीद गए और जैसे ही उज्जा पे वार किया हजरत खालिद बिन वलीद ने उस बुत पे, उस स्टेचू पे, उसमें से एक औरत नुमा वजूद निकला, एक औरत नुमा वजूद निकला जो वावेला मचाती हुई जा रही थी, वावेला मचाती हुई जा रही थी। असल में कहते हैं ये जो बुत था उज्जा मुशरिक, उस बुत से जो है आवाज आती थी, लोग समझते देखो हमारा खुदा बोल रहा है, आवाज आ रही है, हमारा खुदा बोल रहा है। हकीकत में क्या था, उसके अंदर जिन था, शैतान था। जब हजरत खालिद बिन वलीद प्यारे नबी की खिदमत में आके सुनाए कि जब मैंने उस बुत पे वार किया, औरत नुमा वजूद निकला बालों वाली और वावेला मचाते हुए जा रही है, तो प्यारे नबी ने कहा खालिद जानते हो असल में उज्जा यही थी, असल में उज्जा यही जो औरत नुमा वजूद जिसे तुमने देखा, ये जिन्निया, ये शैतान, असल में यही उज्जा है और उसी की आवाज थी जिसने लोगों को धोखे में मुबतला कर रखा था। समझते थे कि जो है हमारा बुत बात कर रहा है। हजरत प्यारे नबी ने जज़ीरे अरब को शिर्क से पाक किया, मज़ाहिर शिर्क से पाक किया और ये ऐलान कर दिया, इन शैतान क़द ऐसा मिन यअबुदहुल मुसल्लून फी जज़ीरतिल अरब। आपने फरमा दिया मेरी बेइज्जत के बाद, मेरी बेइज्जत के बाद, दुनिया में मेरे आने के बाद अब शैतान शिर्क से मायूस हो चुका है। जजीरे अरब में फिर शिर्क अपनी साबिका ताकत में लौट कर आए, जजीरे अरब में एक शिर्क फिर से अपनी साबिका कुव्वत में लौट कर आए, उससे मायूस हो चुका है। ये बहुत बड़ी बशारत थी। और आप देखो कि 1400 साल की तारीख गुजर चुकी और गुजरी भी 1400 साल तारीख में मज़ाहिर शिर्क से पाक अगर कोई जमीन है तो वो जज़ीरे अरब है, जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस का मिज़दाक है, इन्ना शैतान क़द ऐसा मिन यअबुदहुल मुसल्लून फी जज़ीरतिल अरब। हजरात जहां जज़ीरे अरब की बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, वही दुनिया के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कलिमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह के रोशन मुस्तकबिल की बशारत भी आपने सुनाई, जब आपने फरमाया ला यबका अला ज़हरिल अर्ज़ बैतु मदरिन वला वबर इल्ला दखलहु अल्लाह कलिमत अल इस्लाम बिइज़्ज़ अज़ीज़िन व ज़ुल्ल ज़लील। आपने फरमाया क़ियामत से पहले वो हालात आने वाले हैं कि कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह की नशर व इशाअत, कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत, कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम ऐसे आम होगा, ऐसे आम होगा, ये कलिमा घर घर में पहुंच के रहेगा,
ملک ملک میں نہیں، ریاست ریاست میں نہیں، شہر شہر میں نہیں، بستی بستی میں نہیں، گلی گلی میں نہیں، محلہ محلہ نہیں۔ پیارے نبی نے کہا کہ قیامت سے پہلے تبلیغ اسلام کا وہ سنہرا دور آنے والا ہے جب کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ دنیا کے گھر گھر میں پہنچ کے رہے گا۔ آپ نے کہا بیت مدر ولا وبر، کچا مکان ہو کے پکا مکان، وہ بنگلے ہو کے وہ جھونپڑیاں، یہ کلمہ بنگلوں میں بھی پہنچ کے رہے گا اور جھونپڑیوں میں بھی پہنچ کے رہے گا۔ اور اللہ کی قسم یہ خوشنما مناظر رب العالمین آج ہمیں دکھا رہا ہے۔ دیکھو ایک چیز ہم بتاتے ہیں، سیاسی اعتبار سے اگر دیکھو یہ دور زوال ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی۔ سیاسی اعتبار سے جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ دور زوال ہے اور بدترین زوال ہے، جہاں پیارے نبی کی وہ پیشن گوئی پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ یوشک ان تتداعى علیکم الامم کما تتداعى الاکلۃ علی قصعتها قالوا امن قلۃ یومئذ نحن یا رسول اللہ قال لا بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غثاء کغثاء السیل۔ یہ موجودہ سیاسی منظرنامہ ہے جو حدیث پیش کر رہی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ وہ زمانہ قریب ہے جب دنیا کی امتیں تم پر اسی طرح سے ٹوٹ پڑے گی جس طرح بھوکے لوگ دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ صحابہ نے کہا کہ ہم تعداد میں کم رہیں گے اس دور میں اللہ کے نبی، قلت تعداد کے سبب ایسا ہوگا کیا؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، بل انتم یومئذ کثیر، تعداد میں تو تم بہت زیادہ رہو گے لیکن تمہاری حیثیت سمندر کے جھاگ اور سمندر کے کچرے جیسی ہوگی۔ واخذکم الوہن، تمہارے دلوں میں وہن داخل ہو جائے گا۔ پوچھا گیا وہن کیا ہے؟ کیا ہے اللہ کے نبی؟ کہا دنیا کی محبت اور موت کی نفرت۔ سیاسی اعتبار سے یہ دور زوال ہے صحیح، لیکن یاد رکھو دعوتی ناحیے سے یہ دور عروج ہے، دعوتی ناحیے سے یہ دور عروج ہے۔ دوسرے الفاظ میں اگر میں کہوں آج مسلمان زوال پذیر ہے مگر اسلام جو ہے ترقی کا سفر کر رہا ہے، اسلام ترقی کا سفر کر رہا ہے، اسلام گھر گھر پہنچ رہا ہے۔ اور آپ آئے دن پڑھتے ہیں سنتے ہیں میڈیا میں، الیکٹرانک میڈیا ہو پرنٹ میڈیا ہو، اللہ اکبر، دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں کے گھروں میں اسلام داخل ہو رہا ہے، دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں کے گھروں میں اسلام داخل ہو رہا ہے۔ اور اسلام کے خلاف سب سے زیادہ بولنے والے لوگ، اسلام کے خلاف سب سے زیادہ دشمنی کا اظہار کرنے والے لوگ، اسلام کی یہ فتح ہے اور خصوصیت ہے، اللہ تعالیٰ انہی کے گھروں میں اسلام داخل کرتا ہے۔ کسی کی بیٹی مسلمان ہو رہی ہے، کسی کی سالی مسلمان ہو رہی ہے، کسی کی بیوی مسلمان ہو رہی ہے۔ دنیا میں عالمی سطح پر آج دیکھیں گے اللہ اکبر، بڑے بڑے وہ گھرانے جو شرک کے اڈے سمجھے جاتے ہیں، اسلام کا کلمہ وہاں داخل ہو رہا، اور اسلام کی خصوصیت ہے الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ۔ اسلام آیا ہے غلبہ پانے کے لیے، اسلام آیا ہے غالب ہونے کے لیے۔ اور یاد رکھو مسلمانوں، ہم مغلوب ہو جائے ہمارے مغلوب ہونے سے اسلام مغلوب نہیں ہوگا، اسلام ہمیشہ غالب ہی رہے گا۔ اگر ہم مغلوب ہو جائیں گے اور ہم اسلام کے علمبردار نہیں بنیں گے، اللہ رب العالمین ہماری جگہ ایسی امت کو، ایسی قوم کو وجود بخشے گا جو اسلام کے جھنڈے کو لے کے اس تاریخی سفر میں آگے بڑھے گی۔ وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ۔ حضرات، اسلام کے اس روشن مستقبل میں جس کی پیشن گوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، لا يبقى على ظهر الارض بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام، کہہ کر کہ گھر گھر کلمہ توحید پہنچ کے رہے گا، گھر گھر توحید کا چراغ روشن ہو کر رہے گا۔ مجھے اور آپ کو یہ سوچنا ہے کہ اسلام کے اس روشن مستقبل میں میں اور آپ پیارے نبی کے ایک امتی ہونے کی حیثیت سے، کلمہ توحید کا علمبردار ہونے کی حیثیت سے، ہم اور آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ یاد رکھیے، محنت چاہیے، محنت چاہیے، حوصلہ چاہیے، ہمت چاہیے، اخلاص چاہیے، جستجو چاہیے، کوشش چاہیے، صبر چاہیے۔ اور محنت اور جستجو کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی مدد مانگنے کے لیے دعاؤں کا سہارا۔ اللہ کی قسم، ان ہتھیاروں کو لے کے اگر آپ آگے بڑھیں گے، دیکھو ایک چیز ہے، یہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ایسا کلمہ ہے جو شخص بھی سمجھ کر اس کلمے کو پڑھے گا نا، وہ خود بخود دائی بن جائے گا۔ کلمہ توحید کو سمجھ کر پڑھنے والا
لا الہ الا اللہ کے معنی و مفہوم کو جاننے والا، اگر وہ لا الہ الا اللہ کے مفہوم کو سمجھ جاتا ہے وہ دائی بن جاتا ہے. وہ جہاں جہاں مظاہر شرک دیکھے گا یہ مظاہر اس سے دیکھے نہیں جائیں گے، یہ مناظر اس سے دیکھے نہیں جائیں گے. وہ لوگوں کو شرک سے بچانے کے لیے بے چین ہو جائے گا. کلمہ توحید اپنے ہر قائل کو دائی بنا کے رہتا ہے، مبلغ بنا کے رہتا ہے. ایک کلمہ گو ہے لا الہ الا اللہ تو پڑھتا ہے لیکن مظاہر شرک کو دیکھ کے بے چین نہیں ہوتا ہے، تڑپتا نہیں ہے، تو سمجھو کہ اس نے ابھی کلمے کو سمجھا نہیں ہے. اس نے ابھی کلمے کو سمجھا نہیں ہے. کلمے کو سمجھنے والا ان مظاہر شرک کو دیکھ کے تڑپ اٹھے گا اور یہی تڑپ اسے دائی بنا دے گی، مبلغ بنا دے گی. آج ضرورت ہے ہم یہ جائزہ لیں کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے جس روشن مستقبل کی بشارت پیارے نبی نے سنائی ہے، وہ روشن مستقبل آیا ہے اور آ کر رہے گا. ہم اور آپ اس میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ جیسے ہم نے کہا، محنت چاہیے، حوصلہ چاہیے، صبر چاہیے، اور یاد رکھو باطل پرستوں کے پروپگنڈوں سے کبھی خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے، باطل پرستوں کے پروپگنڈوں سے کبھی ان کو اہمیت نہیں دینی چاہیے. اس لیے کہ اسلام کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اسلام کی آدھی تبلیغ اگر دعوت اور مبلغین کی کوششوں سے ہوئی ہے تو باقی آدھی تبلیغ باطل پرستوں کے پروپگنڈوں سے ہوئی ہے. اسلام کے خلاف اور حق کے خلاف جتنا پروپگنڈا ہوگا وہ تعارف اسلام کا سبب بنے گا، ان پروپگنڈوں سے اسلام کا تعارف ہوگا. ڈنمارک کے حوالے سے کہا جاتا ہے، ڈنمارک کے بعض اخبارات نے پیارے نبی کی شان میں گستاخی کے کارٹون چھاپے. ٹھیک ہے، اتنی بڑی گستاخی انہوں نے کر دی، لیکن یاد رکھیے تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے. کہتے ہیں کہ اس کے بعد ڈنمارک کے باشندوں میں سیرت نبوی کو پڑھنے کا، پیارے نبی کی لائف ہسٹری کو جاننے کا اتنا رجحان بڑھا کہ ڈنمارک کے کتب خانوں میں سیرت کے موضوع اور سیرت رسول کے ٹاپک پر لکھی ہوئی کتابیں ملنی مشکل ہو گئی. کتابیں آتی تھیں، ختم ہو جاتی تھیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو، باطل جو ہنگامے کرتا ہے، باطل جو شرارتیں کرتا ہے، باطل جو پروپگنڈے کرتا ہے، اسے کیئر کرنے کی ضرورت نہیں. یہ بھی حقیقت میں حق کے تعارف اور حق کی تبلیغ کا ذریعہ بنتے ہیں. دیکھیے جس دعوت اسلام، جس جستجو کی ہم بات کر رہے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور مکی زندگی میں یہ واقعہ آتا ہے. طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ عنہ مکے میں آئے، اور یہ ایسا دور ہے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں قدم قدم پہ کانٹے بچھائے جا رہے ہیں اور اسلام کے بڑھتے قافلے کو روکنے کی پوری کوششیں ہو رہی ہیں. تو فیل آئے، کون آئے؟ عرب کے بہت مشہور شاعر، بڑے نامور شاعر، بہت بڑے ادیب. جب یہ مکہ آئے، مشرقین مکہ کو فکر لائق ہوئی کہ کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقات نہ ہو جائے اور کہیں یہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر اثر نہ آ جائیں. مشرقین گئے اور جا کر انہوں نے طفیل کو سمجھایا، کہا کہ دیکھو طفیل، یہاں ایک جادوگر پیدا ہوا ہے، اس کی باتوں نے اچھے اچھوں کو گھائل کر دیا ہے، ماں باپ اور اولاد میں جدائی ڈال دی ہے. طفیل ہوشیار رہنا کہ کہیں اس کی باتوں میں تم بھی نہ جاؤ. طفیل فرماتے ہیں یہ باتیں میں نے سنی تو میں نے اپنے کانوں میں روئی رکھ لی، کانوں میں روئی رکھ لی کہ خانہ کعبہ میں جاؤں گا، محمد صاحب وہاں بیٹھے رہیں گے، قرآن پڑھتے رہیں گے، کہیں نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی قرآن کی آواز میرے کانوں سے نہ ٹکرا جائے. روئی رکھ لی میں نے، اور روئی رکھ کے خانہ کعبہ میں داخل ہوا. کہتے ہیں میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑا، میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑا. کہا کہ طفیل، سمجھدار انسان ہو تم، یہ دانائی نہیں، یہ عقل مندی نہیں، یہ سمجھداری نہیں کہ کسی دوسرے کی بات سن کے تم نے خود کو بہرا کر لیا، دوسرے کے فیصلے کو اپنا فیصلہ بنا لیا. کہا کہ چلو دیکھتے ہیں کون سا ہے بھائی، یہ کیا کہتے ہیں، یہ کیا سناتے ہیں. یہ پیارے نبی کی خدمت میں گئے، پیارے نبی سے پوچھا کون ہے آپ، آپ کی دعوت کیا ہے، آپ کہتے کیا ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لمبی چوڑی تقریر نہیں کرتے تھے، ہر پوچھنے والے کو قرآن سناتے تھے. پیارے نبی نے سیدھے قرآن سنایا، اور کیا قرآن سنایا کہ پہلی ہی نشست میں اور پہلی ہی تلاوت میں گھائل ہو گئے، ایسا متاثر ہوئے کہ مسلمان ہو گئے. اچھا مسلمان ہو گئے، جیسے میں نے کہا لا الہ الا اللہ پڑھنے والا، یہ کلمہ ہر پڑھنے والے کو دائی بنا دیتا ہے.
پیارے نبی نے جب طفیل کلمہ پڑھ چکے تو کہا طفیل اب تمہاری ذمہ داری ہے جاؤ اپنے قبیلے دوس میں تبلیغ کرنا، قبیلے دوس کو توحید کی دعوت دینا۔ حضرت طفیل گئے، کافی محنت کی، کوشش کی، مگر دیکھو کہ کوئی شخص مسلمان نہیں ہوا۔ کافی مایوس ہوئے، مایوس ہو کر پیارے نبی کی خدمت میں آئے اور آ کے کہا یا رسول اللہ، دیکھو یہ بخاری کی حدیث ہے، یہاں سے یا رسول اللہ ان دوسن قد عصت وابت فدعو اللہ علیہا، کہا کہ اللہ کے نبی یہ جو میرا قبیلہ قبیلے دوس ہے، بڑی محنت کی میں نے تبلیغ کے سلسلے میں، بڑی کوشش کی میں نے، ایک شخص بھی مسلمان نہیں ہوا، اے اللہ کے نبی میں اس لیے آیا ہوں، میری درخواست ہے کہ قبیلے دوس پہ آپ بد دعا کر دیجئے، غارت ہو جائے یہ قبیلہ، جو ایمان نہیں لا رہا ہے، جو اسلام نہیں لا رہا ہے، قبیلے دوس پہ بد دعا کر دیجئے۔ ہاں راوی حدیث کہتے ہیں انہوں نے بد دعا کی درخواست جیسے ہی کی، پیارے نبی اٹھ کھڑے ہوئے، قبلہ روح ہو گئے اور ہاتھ اٹھا دیے، اللہ اکبر۔ لوگوں نے کہا ہلکو ہلکو، کہا کہ طفیل نے بد دعا کی درخواست کر دی، پیارے نبی اٹھ کھڑے ہوئے، قبلہ روح ہو چکے ہیں، آپ کے ہاتھ اٹھ چکے ہیں، اب بد دعا کے کلمات نکلیں گے، ادھر قبیلے دوس برباد ہو جائے گا۔ پیارے نبی نے کہا اللہم اہدی دوسن وات بہم، اے اللہ قبیلے دوس کو ہدایت دے دے اور انہیں مطیع و فرما بردار بنا کر میری خدمت میں لے آ۔ درخواست ہوئی مد دعا کی اور پیارے نبی اٹھ کے دعا کر رہے ہیں۔ یاد رکھو اس زمین پر اسلام کے دائی اور مبلغ سے بڑا انسانیت کا کوئی ہمدرد نہیں ہو سکتا۔ اسلام کا دائی، اسلام کا مبلغ، یہ ساری انسانیت کا ہمدرد ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی آزمائشوں کا سامنا کیا، بڑے امتحانات سے گزرے، بڑی اذیتیں برداشت کی، مگر پیارے نبی کی زبان پہ بد دعا کے الفاظ بہت کم آیا کرتے تھے، طائف کا زخم کھا کے بھی۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ طائف کا زخم کتنا بڑا زخم تھا، طائف میں نبی کو جو زخم ملا وہ اتنا بڑا زخم تھا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے پوچھا تھا کہ اے اللہ کے نبی، کہ آپ کی زندگی میں احد کے دن سے زیادہ بھی کوئی مشکل ترین دن آیا ہے؟ اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے جنگ احد میں کیا ہوا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دندانے مبارک شہید ہو گئے تھے، سر مبارک پھٹ گیا تھا، خون بہنے لگا تھا، افواہ مشہور ہو گئی تھی کہ نعوذ باللہ پیارے نبی شہید کر دیے گئے ہیں، بڑی ناگفتگو ایک گھڑی تھی۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے پوچھا تھا اے اللہ کے نبی، کیا آپ کی زندگی میں احد کے دن سے بھی زیادہ کوئی مشکل ترین دن آیا ہے؟ پیارے نبی نے کہا کہ عائشہ طائف کا دن میری زندگی کا مشکل ترین دن تھا، طائف کا زخم میرے لیے احد کے زخم سے گہرا تھا۔ تو دیکھو اتنا بڑا زخم کھا کے بھی پیارے نبی کی زبان سے بد دعا کے کلمات نہیں نکلے۔ آپ نے یہی کہا اللہم اہدی قومی فانہم لا یعلمون، ہمارا حریف جو مشرک ہے، کافر ہے، بدعتی ہے، فلاں ہے، ان کی جہالتوں کو برداشت کرنا ہماری ذمہ داری ہے، ان کی تکلیفوں پہ صبر کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اور انہیں نارے جہنم سے بچانے کے لیے تڑپنا یہ ہمارا مشن ہے، انہیں نارے جہنم سے بچانے کے لیے تڑپنا ہمارا مشن ہے، اور جو شرک پہ قائم ہے ان سے کلمہ توحید کا انہیں قائل کروانا یہ ہماری ڈیوٹی اور ہماری ذمہ داری ہے۔ فَلَعَلَّكَ بَاقِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ يَا صَفَا، اے پیغمبر ایسے معلوم ہوتا ہے ان لوگوں کے ایمان نہ لانے کے غم میں آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے۔ طفیل نے درخواست کی تھی بد دعا کی اور پیارے نبی اٹھ کے دعا کر رہے ہیں۔ اچھا دعا کرنے کے بعد پیارے نبی نے طفیل سے کہا طفیل اب جا کے کوشش کرو۔ حضرت طفیل نے کہا کہ اللہ کے نبی کوئی نشانی مجھے دے دیجئے نا، کوئی نشانی، کوئی علامت مجھے دے دیجئے۔ پیارے نبی نے کی برکت سے ان کے ہاتھ میں ایک عصا تھا حضرت طفیل کے ہاتھ میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے وقت ضرورت اس عصا میں ایک نور پیدا ہوتا تھا، ایک روشنی پیدا ہوتی تھی۔ امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے سیر اعلام النبلہ میں روایت بسند صحیح ذکر کی، اس لیے حضرت طفیل کا لقب ہے ذنور، کہ جن کے عصا میں جب وہ چاہتے تھے ایک قسم کا نور پیدا ہوتا تھا، روشنی پیدا ہوتی تھی، جو ایک ثبوت ہے کہ یہ اللہ کے نبی کی جانب سے بھیجے گئے دائی اور مبلغ ہے۔ تو دعا کرنے کے بعد کہا کہ اب جاؤ محنت کرو،
और अब की बार हजरत तुफैल गए, मेहनत की, नतीजा निकला और कबीले दौस को हिदायत नसीब हुई। और हजरत हजरत तुफैल बिन अमर दौसी के लिए बड़े शर्फ की बात है कि सहाबी रसूल अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु का कबूल इस्लाम भी अल्लाह के फजल के बाद इन्हीं की कोशिशों का रहीन मिन्नत है। तो हजरत हमें, हम में से हर शख्स को दाई बनना चाहिए, ऐलान करने वाला बनना चाहिए इस कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का। और याद रखो, सबसे बड़ी दावत है हमारा अखलाक, सबसे बड़ी दावत है हमारा कैरेक्टर, सबसे बड़ी दावत है हमारी सच्चाई, सबसे बड़ी दावत है दयानतदारी। दुनिया में वही वही फिक्र, वही अकीदा आगे बढ़ता और तरक्की करता है जिस अकीदे के हामिलीन के पास आला अखलाक होते हैं। आज जरूरत है कि हम अपनी जबान से दावत देने से पहले दुनिया को अपने अमल से बताएं कि इस्लाम क्या होता है। हमारी अमली जिंदगी में छेद हो, हमारी अखलाकी जिंदगी जवाल का शिकार हो, बद किरदार हो हम, दियानत ना हो, अमानत ना हो, और ऐसे लोग इस्लाम की तबलीग के लिए निकलेंगे तो याद रखो, इनसे इस्लाम की तबलीग नहीं होगी, इस्लाम की तौहीन होगी। ऐसों से दुनिया कहेगी, देखो इस्लाम का नाम लेने वाला वो है जो झूठ बोला करता है, ये देखो इस्लाम का मुबल्लिग है जो धोखा दिया करता है, ये देखो इस्लाम का मुबल्लिग है जो जुल्म किया करता है। सबसे बड़ी दावत है अखलाक, अखलाक के जरिए से दुनिया को इस्लाम की तरफ बुलाओ। और याद रखो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बनाए गए, अपनी नबूवत की सबसे बड़ी दलील जो आपने पेश की ये कुरान की शक्ल में पेश किया, और दूसरी दलील जो आपने पेश की अपने सच्चे नबी और रसूल होने की वो क्या है, वो है फकद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन क़ब्लिही। कहा कि ऐ लोगों, मैं वही मोहम्मद हूं जिसकी किताब जिंदगी के 40 वर्ख तुम्हारे सामने खुले हुए हैं, मैं वही इंसान हूं जिसकी नबूवत से पहले की 40 साल जिंदगी तुम्हारे सामने है, दिखाओ कहीं दाग, दिखाओ कहीं धब्बा। हजरत बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, यह अखलाकी बहरान का जमाना है, यह अखलाकी जवाल का दौर है। अल्लाह अल्लाह, क्या आवाम, क्या उलमा, क्या ओहदेदार, क्या मनसब, क्या जमातें, क्या जमीयतें, अखलाकी जवाल की उस पस्ती को आज हम पहुंचे हुए हैं। ऐसे में हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे उम्मती अगर हो तो मोहम्मदी अखलाक को अपनाओ, किताब और सुन्नत की तालीमात को जबान से पहले अपने अमल के जरिए से पेश करो। दुनिया को बताओ कि मुसलमान कैसा होता है, दुनिया को बताओ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा उम्मती कैसा होता है। अखलाक, अखलाक को लाजम पकड़ो हजरात, मोहम्मदी अखलाक को अपनाए बगैर हम मोहम्मदी निस्बत के दावे में झूठे होंगे। जब तक कोई भी शख्स मोहम्मदी अखलाक का हामिल नहीं होगा, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तलवार से दुनिया को फतेह किया था वह लोहे की तलवार न थी, वह अखलाक की तलवार थी, वह अखलाक की तलवार थी। इस अखलाक और किरदार को अपनी अमली जिंदगी में पैदा करना बहुत जरूरी है। और यह पैगाम मैं उन हालात में दे रहा हूं जिन हालात में अखलाकी जवाल और अखलाकी पस्ती की दसियों मिसालें हमारी आंखों के सामने हैं। नसलुल्लाह सलामत वल आफिया। और हजरात गुफ्तगू के अख्तिताम पर मैं दो और बातें जाती तरबियत के हवाले से कहना चाहूंगा। हजरात याद रखिए, मेरे लिए और आपके लिए, हम दोनों के लिए जरूरी है कि हम अपनी जिंदगी में जाती तरबियत को अहमियत दें। देखो एक चीज है, इंसान की फितरत है कि इंसान अपनों से ज्यादा उसे दूसरों, अपनी जात से ज्यादा उसे दूसरे की फिक्र होती है। मेरे अंदर 10 खराबियां होती हैं, मैं अपनी जाती इसलाह के बजाय दूसरों पे तनकीदें करता हूं। बुनियादी चीज क्या है जानते हैं, हर शख्स के लिए जरूरी है कि वो सबसे पहले अपनी जात पे तवज्जो दे। मैं ये देखूं कि मेरे अंदर क्या कमियां हैं, आप ये देखें कि आपके अंदर क्या कमियां हैं। हर शख्स जाती इस्लाह पे तवज्जो दे। कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हतदैतुम। ईमान वालों, अपनी इस्लाह की फिक्र करो, अपनी इस्लाह को लाजिम पकड़ो। दूसरा गुमराह हो रहा है तो दूसरे की गुमराही तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगी। इस आयत का मतलब ये नहीं कि गुमराह लोगों की फिक्र मत करो, छोड़ दो उनको गुमराही में, ये मतलब नहीं। ये आयत ये पैगाम दे रही है कि दूसरों को सुधारने से पहले खुद को सुधारने की कोशिश करो।
ذاتی اصلاح ضروری ہے میرے بھائی، اور ذاتی اصلاح کے دو بہت بڑے ذریعے ایک ہے نماز اور ایک ہے قرآن، ایک ہے نماز اور ایک ہے قرآن۔ یہ دو ایسی عبادتیں ہیں جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈائریکٹ جوڑنے والی۔ سلف میں سے کسی کا قول ہے، وہ کہا کرتے تھے کہ جب کبھی میرے دل میں اللہ سے بات کرنے کا شوق پیدا ہوتا ہے تو میں نماز پڑھنے لگتا ہوں، اور جب کبھی اللہ کی بات سننے کا دل کرتا ہے تو میں قرآن پڑھنے لگتا ہوں۔ قرآن اور نماز یہ دو ایسی عبادتیں ہیں، قرآن کی تلاوت اور نماز، جو بندے کو یوں کہیے رب العالمین سے ہم کلام کرنے والی عبادت ہے۔ اس لیے حدیث میں کیا کہا گیا نماز کو، کہا کہ جب تم میں سے کوئی شخص نماز میں کھڑتا ہے تو حقیقت میں وہ رب العالمین سے مناجات کر رہا ہوتا ہے، سرگوشی کر رہا ہوتا ہے۔ نماز کا اہتمام کرو اور زندگی میں قرآن مجید کی تلاوت کے پابند ہو جاؤ۔ ہماری زندگی کا کوئی دن تلاوت کے بغیر نہ جائے، اور ہماری زندگی کی کوئی نماز جو ہے ضائع نہ ہونے پائے۔ نماز اور قرآن سے جڑ جاؤ گے، نماز اور قرآن سے جڑنا یہ اللہ رب العالمین سے جڑنے کے برابر ہے۔ اور حضرات، زندگی میں کسی بھی لمحے آخرت کو اپنی نظروں سے اوجھل ہونے نہ دو۔ فکر آخرت، تصور آخرت ہے جو ہمیں ایک ذمہ دارانہ زندگی گزارنے پہ مجبور کرتا ہے۔ جس کے سامنے آخرت ہوگی وہ کسی کو دھوکا نہیں دے گا، جس کے سامنے آخرت ہوگی وہ کبھی جھوٹ نہیں بولے گا، جس کے سامنے آخرت ہوگی وہ کسی پہ ظلم نہیں کرے گا۔ اس لیے کہ جب میرا ایمان یہ ہوتا ہے کہ وہ دن آنے والا ہے، حشر کی وہ عدالت آنے والی ہے، جب ایسا انصاف ہونے والا ہے کہ انسان تو انسان، دنیا میں اگر سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری پہ ظلم کیا ہوگا تو کل حشر کے میدان میں بے سینگ والی بکری کو وہ سینگ دیے جائیں گے، اور کہا جائے گا اس بکری نے اپنی سینگوں کے بل پہ تجھے ستایا تھا، تجھے مارا تھا، آج بدلہ لے لے۔ وہ انصاف کا ایسا دن ہے، جو شخص ان حقائق پہ ایمان رکھتا ہوگا وہ نہ کسی کو ستائے گا، وہ نہ کسی کو ظلم کرے گا، وہ نہ کسی کا حق مارے گا، وہ نہ جھوٹ بولے گا، وہ نہ کسی کو دھوکہ دے گا۔ حضرات، تصور آخرت زندگی کی سانس سانس میں ہونا چاہیے۔ وَيَا فَاطِمَا یا فاطمہ انقذی نفسک من النار، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ سے کہتے ہیں، اور اس بیٹی سے کہتے ہیں جس بیٹی سے آپ کو اتنا پیار تھا کہ آپ کہا کرتے تھے فاطمہ بزات منی یریبنی ما رابہا ویوزینی ما آزاہا، فاطمہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے، میں الگ نہیں، فاطمہ الگ نہیں، فاطمہ وہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے۔ جس بات سے فاطمہ کو دکھ ہو وہ بات مجھے بھی دکھ دیتی ہے، اور جو بات فاطمہ کو تکلیف پہنچائے وہ بات مجھے بھی تکلیف پہنچاتی ہے۔ ایسی محبت کے باوجود پیارے نبی اپنی بیٹی سے کہتے ہیں یا فاطمہ تو انقذی نفسک من النار فإنی لا اغنی عنک من اللہ شیئا۔ بیٹی فاطمہ، قیامت آنے والی ہے، حشر کی عدالت قائم ہونے والی ہے، عمل کر لے، عمل کر کے خود کو جہنم کی آگ سے بچا لے۔ یاد رکھ کہ میں تیرے کچھ کام آنے والا نہیں ہوں، میں تیرے کچھ کام آنے والا نہیں ہوں۔ اللہ اکبر۔ تو حضرات دیکھو کہ پیارے نبی اپنی لگتے جگر کو فکر آخرت کا درس دے رہے ہیں۔ اسی درس کو سب سے پہلے میں اپنی ذات کو دیتا ہوں، آپ میں سے ہر شخص کو دیتا ہوں۔ افسوس ہے آج ہمارے جینے کا انداز، ہمارے معاملات، ہمارا کاروبار، ہمارا بزنس یہ بتاتا ہے کہ ہم کاروبار کرتے ہوئے، بزنس کرتے ہوئے، معاملات کرتے ہوئے وہ اللہ آخرت کو سامنے نہیں رکھتے ہیں، نہ آخرت کا خوف، نہ اللہ تعالیٰ کا ڈر۔ واللہ المستعان، ضرورت ہے حضرات توحید کو سمجھنے کی اور توحید کے تقاضوں کو جاننے کی۔ میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین مجھے، آپ کو، ہم سب کو، آپ سب کو، ہماری نسلوں کو اللہ زندگی کی آخری سانس تک کلمہ توحید پہ قائم رکھے، آمین۔ میں شکر گزار ہوں ملباگل کے ذمہ داران جماعت، کولار کے ذمہ داران جماعت کا کہ انہوں نے اس پروگرام میں ہمیں شرکت کا موقع دیا اور آپ کے سامنے کچھ کہنے کی سعادت نصیب فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی مخلصانہ کوششوں کو شرف قبولیت سے نوازے۔ حضرات، گفتگو ختم کرنے سے پہلے امیر صاحب کی جانب سے ایک اعلان کرنے کا حکم ہے کہ ملباگل کی جو مسجدیں ہیں، ملباگل کی جو مساجد اہل حدیث ہیں،
इनकी आमदनी इनका कोई जरिया नहीं है बता रहे हैं, और काफ़ी अखराजात हैं। उसके लिए जिम्मेदारान जमात यहाँ के कुछ तामीरी काम कर रहे हैं जिसका खर्च 20 लाख रुपए है। जो तामीरी काम मसाजिद की आमदनी के लिए जारी है वो आपसे दरख्वास्त कर रहे हैं, और उनकी नियाबत करते हुए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आज के इस इज्तिमा में ये कार्य खैर कर जाइए। ये देखिए हमारे रज़ाकार और नुमाइंदे आपकी खिदमत में पहुँच रहे हैं, इस तामीरी काम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करते हुए जाएँ। अल्लाह का शुक्र है कोलार मुलबागल जैसे शहर के आज से 20 साल पहले यहाँ का मंजर क्या था और आज क्या है, आंखें बड़ी ठंडी, आंखों को बड़ी ठंडक नसीब होती है इस खुशनुमा मंजर को देखने के बाद। इस शहर में रब्बुल आलमीन उन तमाम अहबाब की मुखलिसाना कोशिशों को कबूल फरमाए जिन्होंने इन जैसे शहरों में तौहीद की शमा जलाने की संजीदा कोशिशें की हैं। अल्लाहुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।